السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک شیعہ بھائی نے سوال کیا ہے, اور ہو سکتا ہے اس طرح کے سوالات آپ سے بھی کیے گئے ہوں, کہ آپ لوگ جب محرم الحرام آتا ہے تو ایک دوسرے کو نئے سال کی مبارکباد دیتے ہیں, کیا آپ کو امام حسین سے محبت نہیں ہے؟ کیا آپ نئے سال کے آغاز پر اس طرح ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں؟ آپ کو نہیں پتہ کہ محرم الحرام آ رہا ہے اور جس میں امام حسین شہید ہوئے, تو اس طرح کے اور مختلف الفاظ میں وہ اس طرح اظہار کرتے ہیں کہ کیا حسین صرف شیعوں کے ہیں, سنیوں کے نہیں ہیں؟ تو دیکھیں میرا بھائی, نیا سال جو آ رہا ہے محرم الحرام میں, اس میں جو ہم ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں اس کے پیچھے یہ ہے کہ یہ وہ وقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پر اور مسلمانوں پر یہ احسان کیا کہ دیار کفر سے نجات دی اور مسلمانوں کو ایک استحکام دیا, ایک مضبوط جگہ دی جہاں پر اسلام کی خدمت کھل کر ہو سکتی تھی. ٹھیک ہوگی بات؟ تو اسی لیے ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں اس یاد میں جو اللہ نے احسان کیا مسلمانوں پر. معاذ اللہ شہادت حسین پر خوشیوں کا اظہار کے لیے ایک دوسرے کو مبارکباد نہیں دیتے, تو اگر یہ غلط فہمی ہے تو نکال دیں. اچھا, دوسری بات, شہادت ایک بہت اعلیٰ مرتبہ ہے, ایک اعزاز ہے, اعزاز پر رویا نہیں جاتا. اسی لیے ہم حسین علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں, ان کی دی ہوئی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں. اپنے آپ کو زدوں کو مارنا, پیٹنا, واویلا کرنا, غم منانا, ارے یہ کیا بات ہے کہ ایک شخص کو اللہ شہادت عطا کرے اور تم واویلا کرو, تم ایک دوسرے کو مارو, تم اپنے گریبانوں کو چاک کرو, پیٹو, پیسے دے دے کر جو جتنا رلائے اس کے اتنے زیادہ دام ہے, بلا کے ان کو بولو ہمیں رلاؤ, ہمیں وہ قصہ دوبارہ سناؤ. ہمیں یہ باتیں عقل میں آتی نہیں, نہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات میں ہے کہ انسان اس طرح گریا کرے کہ اپنے آپ کو مارے کوٹے. اس طرح سوگ منانے کا حضور نے کہیں نہیں حکم دیا کہ اپنے منہ پہ تماچے مارے جائیں, کپڑے پھاڑے جائیں, اپنے آپ کو زد و کوب کیا جائے. کیا تم نے حضرت حسین کو شہید کیا تھا جو اپنے آپ کو یہ تکلیف دے کر اس چیز کا ازالہ کر رہے ہو؟ اگر دیا تھا تو پھر تم سے بڑا بدبخت کوئی نہیں ہے, اور اگر نہیں دیا تھا تو پھر کس چیز کا غم کرتے ہو؟ اپنے عمل ایسے کرو کہ جب امام حسین حوض کوثر پر تمہارا استقبال کریں تو انہیں گرو ہو, فخر ہو کہ یہ حضور کے وہ امتی ہیں جنہوں نے طریقہ حسین اختیار کیا. حسینی کہنا, حسینی ہونا, یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں. حسینی بننے کی کوشش کرو اس طرح کی چیزوں سے کہ بس سال میں 40 دن حسینی بن گئے پھر پتہ ہی کوئی نہیں, رشوت بھی لی جا رہی ہے, جھوٹ بھی بولا جا رہا ہے, گالیاں بھی دی جا رہی ہیں, اور اپنے بنائے ہوئے اصول ہیں ان پر کوئی نہیں اترتا تو اس کو گالی دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی محرم الحرام ہے. ارے محرم الحرام کی اتنی حرمت بھی نہیں تمہیں کہ تمہاری زبانوں پر لگام ہو؟ او خدا کا خوف کرو, خدا کا خوف کرو, اپنے بنائے ہوئے دین کو دین نہ بنایا کرو. دین وہ ہوتا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے ہیں, جس کی تعلیمات اہل بیت اطہار نے دی ہے, صحابہ کرام نے دی ہے, وہ دین ہوتا ہے. ہمارے تمہارے بنانے سے دین نہیں بنتا. اللہ تعالی ہم سب کی ہدایت کا فیصلہ کرے. بات سخت لگے گی آپ کو, لیکن بات سخت ہے, کیونکہ بات میں وہی کرتا ہوں جو حق ہے, اور حق کبھی کڑوا بھی لگتا ہے. وما علینا الا البلاغ.